دادت هدفونس کیا کنم اجازه بده یما چ اتمجا چلان کی دومش چگی از چلان چ اتم چلان کی نه چلان دومش چ چلان چ اتم چگی از گور دومش چلان چگی از چلان اتم چگی من ادت تو کلا چگی چی گالدی یو گور مون امر چ مو مطلب گورم دگم چگی دوقاتمان تا گزینا گتن شانتی زگر شانتی اللہ تعالی کرے خطا احساس مش تایس کوئی لڑ پچ کوتا اندر بخ من ساتا پر کیو اخ تھا ون اللہ کی قسم تاس اگر نہ سیو قیر سینے کم جلس کے سینے دے تا سیو قیر اس تاس یہ یاد رکھ میری بات یا اندی جو شیخ العالمین قبر میں چیزیں لگا تھا اندر کچ گتن اے والا بازا ای ویڈیو والا چھ والا چھ والا بازا ای ویڈیو کوئی نہ بس کر تک نہ مر چھو پتہ کی مر یا سس تو پر یو اے والا بچ بھی لو ودن شان مجھ بھی نہ کہ اندر اللہ مر تن کوئی یو والا ای ہاں یہ من ونا ما جا تو کو تے چم چھ ما جا بعد ما چھ ناظرین آج جو دل دہلانے والی خبر اور دل دہلانے والی سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں یہ آپ غور سے دیکھیے گا کہ کس طرح سے ایک باپ کی بیٹی اس اندھیری گفا میں ان لڑکوں کے ساتھ اس گفا کا چکر لگا لیتی ہے اور یہ آپ دیکھیے کہ کس طرح سے اس پارک میں گھومنے کے نام پر زنا کا اڈا بنایا جا رہا ہے. میں یہاں کے انتظامیہ کا کی شکایت نہیں کر رہا ہوں بلکہ میں ان والدین سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ کیا ہماری غیرت مر چکی ہے جو آپ اور ہماری بہنوں کو ہماری بیٹیوں کو ایسے ہی غیر محرم مردوں کے ساتھ کسی ہجوم میں گھومنے کے لیے اجازت دیتے ہیں. آئیے ہماری کشمیر میں ان عیدوں پر کیا ہو رہا ہے ان جیسی بڑی پارکوں میں اس پر بنی آج کی یہ سٹوری میرے ساتھ ضرور دیکھے گا اور اگر آپ کو یہ سٹوری سچائی پر مبنی لگی تو امید کرتا ہوں آپ میں سے ہر کوئی بھائی بہن اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرے گا تاکہ یہ بات ہر کسی والدین تک پہنچ سکے. جزاک اللہ. برادر یہ پارک لڑکی کور الگ الگ تم اور موج بین کنسن کور اتن موج بین استان گئی تمہس پہ خدا مند قریب تیس کالس لانت بیجان یتس کالس سو گھر وات واپس گوفین چھ کت جناب تاب پہ پردہ وردہ لڑکین تاب اتھے پہ لڑکی انگٹ انسان کھیت تھی گھر کور تراوی بنسان کیا سب تھی ونان جان کن غلط بنیاد بہت گیا دور مار مردن ہجوم زخم مطلب تقریباً
تیٚلہِ کِتھ کٔنۍ چھُکھ ژٕ وَنان کیٛاہ چھِ وَنان ییٚتہِ کیٛاہ کَتہِ چھِ پَتہٕ کَمہِ علاقہٕ چھُ آمُت تو کیا لگتا ہے آپ کو، کیا یہ جو آج ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہماری جو اس ویڈیو میں باتیں ہوئی اور جو میں نے یہاں کے عوام سے مخاطب ہو کر ان کے لیے پیغام بھیجا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں نے صحیح کہا؟ اگر آپ کو کسی بھی اینگل سے یہ ویڈیو صحیح لگتا ہے اور اس میں جو ہمارا پیغام ہے وہ میرا سب سے پہلے والدین کے لیے ہے اور اس کے بعد یہاں کے انتظامیہ کے لیے ہے کہ مہربانی کر کے اپنی بیٹیوں کی، اپنی ماؤں بہنوں کی عزت کا خیال کیا کریں۔ اللہ کی قسم اس کا جو عذاب ہے وہ پھر ہماری قوم پہ نازل ہوگا اور پھر ہمیں اس وقت پر پچھتانے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم کسی بھی مصیبت آنے سے پہلے ہی اس چیز سے گریز کریں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد انشاءاللہ ہر کوئی ماں باپ اور اس علاقے کے، بلکہ ہر اس علاقے کے جہاں پر عید کے دن یا بڑے دنوں کے موقعوں پر اتنا بڑا غیر محرموں کا ہجوم ہوتا ہے اور لڑکیاں اور لڑکے مل کر جو ہے ان جگہوں کو زنا کا اڈا بنا دیتے ہیں، انشاءاللہ ہر آنے والی عید پر یہ چیزیں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے گی، انتظامیہ اس بارے میں سخت سے سخت ایکشن لے گی۔